السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا دوست محمد شان اور آپ دیکھ رہے ہیں ایگریکلچر اینڈ انفارمیشن چینل۔ دوستو، دھمکیاں شوگر ملز والے اپنی شوگر ملز نہ چلانے کی کسانوں کو دھمکیاں دینے لگ گئے۔ کیا حکومت اور شوگر ملز والے مل کر اس سال کسانوں کو برباد کرنے والے ہیں؟ تو ان سب چیزوں کے بارے میں آج کی ویڈیو میں ہم باتیں کرنے والے ہیں۔ دوستو، آپ اپنی رائے ضرور دیجیے گا جن تک میری آواز پہنچ رہی ہے۔ دوستو، شوگر ملز والوں کی بات حکومت نہیں مان رہی، الٹا یہ کسانوں کو ہی دھمکیاں دینے لگ گئے ہیں کہ اگر ہمیں چینی کے ایکسپورٹ کی اجازت نہ دی گئی تو ہم اپنی شوگر ملز کو اس سال نہیں چلائیں گے۔ یہ ہیں بیان ذکا اشرف شوگر ملز ایسوسی ایشن کے۔ تو بہرحال دوستو، اس سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ باتیں ان کو زیب دیتی ہی نہیں ہیں، کیونکہ دوستو کسان ہی ہر ملک کی ساکھ ہوتی ہے۔ اگر اس کو ہی برباد کر دیا گیا تو ان کو کیا فائدہ ملے گا؟ حتیٰ کہ ملک دیوالیہ ہو جائے گا، کیونکہ پورے ملک کا انحصار اس زراعت پر ہوتا ہے، یا یہی کسان ہے جو ملک کی تمام ضروریات کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ دوستو، کسانوں نے بھی اچھا جواب دیا ہے کہ اگر آپ شوگر ملز نہیں چلائیں گے تو اس سال ہم گڑ وغیرہ بھی بنا لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ بھی برداشت کر لیں گے۔ اگر ہم نے بارشوں، طوفانوں، سیلابوں کو برداشت کیا ہے تو باقی یہ بھی برداشت کر لیں گے۔ اس سال کسانوں کو دوستو کافی سارا نقصان ہوا ہے کہ کسانوں کا، کیونکہ جو ان کی کاٹن کپاس جسے کہتے ہیں وہ تو برباد ہو چکی ہے۔ جہاں پر سیلاب آیا تو وہ تو پہلے سے ہی ختم ہو چکی ہے، اور کئی ایریا ہیں جہاں پر کچھ نہ کچھ حد تک بچی ہے کپاس، اور کئی ایسے ایریا ہیں جہاں پر بارشیں اس قدر ہوئی کہ وہ بھی ختم ہو گئی ہے۔ باقی بچی کچی فصل یہ شوگر کین گنا ہے، تو اس پر بھی ابھی سے نخرے دکھا رہے ہیں تمام شوگر ملز والے، اور دھمکیاں بھی دینے لگ گئے ہیں۔ بہرحال دوستو، اگر یہ شوگر ملز نہیں چلائیں گے تو یہ بات بھی کلیئر ہے کہ یہ بھی کنگال ہو جائیں گے، مٹ جائیں گے۔ ان کے جو کروڑوں روپے لگے ہوئے ہیں انویسٹمنٹ پہ شوگر ملز بنانے میں، مشینری پرچیز کرنے میں، تو ان کے یہ بھی ضائع چلے جائیں گے، اور یہ ہر طرح سے تباہ و برباد ہو جائیں گے جن کی شوگر ملز ہیں۔ بہرحال دوستو، یہ صرف چالیں چلائی جا رہی ہیں کہ اس سال کسانوں کو ریٹس کم دیا جائے تاکہ پھر لوٹ مار کی جائے اور اچھا خاصا نفع کمایا جائے۔ بہرحال دوستو، جن دوستوں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، یا جن کی بات یا جن کی پہنچ اوپر تک ہے، یا وہ ہمدرد لوگ جو کسانوں کا ساتھ دینا چاہتے ہیں میری طرح اچھے مشورے دے کر یا اچھا ان کے لیے کام کر کے، ان سے میری اپیل ہے کہ جلد سے جلد اس فیصلے کو حل کیا جائے، تاکہ کسانوں کی ایک آخری امید جو گنے کی فصل ہے تو اس کا کسانوں کو پورا اس کا حق دیا جائے، اور اس کی ساکھ کچھ نہ کچھ حد تک بہتر ہو۔ اگر کسانوں کی اس فصل کا بھی کسانوں کو پورا حق نہ دیا گیا تو اس سال تو صاف ظاہر ہے کسان کے ہاتھ کچھ نہیں لگے گا، البتہ یہ گنا کاشت کرنا ہی کسان چھوڑ دے گا کافی حد تک۔ تو بہرحال دوستو، تو ہونا تو یہی چاہیے اس سال کے حکومت کو شوگر مل سے کچھ نہ کچھ جلدی چلانا چاہیے۔ اگر چاہتے ہیں کہ نومبر کے 15 نومبر کو چلانی چاہیے تو حکومت ان سے کچھ دن پہلے چلوائے شوگر ملز، کیونکہ اگر گندم کسانوں نے کاشت نہ کی اس سال تو صاف ظاہر ہے اگلے سال خوراک کی بڑی قلت ہونے والی ہے۔ تو اس سال کنڈیشن بن چکی ہے کہ گندم کے ریٹ ہائی ہو چکے ہیں۔ اگر کسانوں نے دوبارہ گندم کاشت نہ کی اور وقت پر یہ فصل نہ کٹائی گئی یعنی گنے کی، تو اگلے سال گندم کی شدید قلت پیدا ہونے والی ہے، اور حکومت کو بھی بڑے دھچکے لگنے والے ہیں۔ حکومت کو چاہیے، یا ان لوگوں کو جن کو چاہیے ملک کے ساتھ ہمدردی ہے، تو وہ اس معاملے کو جلد سے جلد حل کریں، تاکہ آئندہ آنے والے وقتوں میں ملک کی حالت بھی ٹھیک ہو اور کسان بھی، اور ان کو اچھا خاصا نفع ملے۔ دوستو، میری ویڈیو کا مقصد آپ سب کو آگاہ کرنا کہ ایسے حالات ہونے والے ہیں، تو ان حالات سے کیسے نمٹنا ہے تو تیار رہیے گا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔